تو ہم سب کو جو ہے پچھلے دو ڈھائی سال سے کہا جا رہا ہے جب سے میاں صاحب کو ڈسکوالیفائی کیا ہوا ہے, تو یہ پارٹی کو توڑنے کے ایفرٹس جو ہیں وہ تو جاری اور ساری ہیں پچھلے دو ڈھائی سال سے کہ میاں نواز شریف کو کمزور کیا جائے, لیکن اللہ کا فضل ہے میاں نواز شریف جو ہے نا اس کا بیانیہ اور میاں نواز شریف دونوں تک نہیں ہے. یہ